अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम बात कर रहे थे कि घाटी का मुश्किल वक्त ख़त्म हुआ और घाटी से निकलने के कुछ अरसे बाद ही अबू तालिब बीमार हो गए। कुरैश वाले कहने लगे, अबू तालिब के पास चलते हैं, वो हमारी कुछ बातें अपने भतीजे से मनवा लें और कुछ हम उनकी मान लें। अगर उनके बाद हमज़ा सरदार बन गए तो लाज़मन जंग हो जाएगी। इसके बाद कुरैश के मुअज़्ज़ज़ लोग अबू तालिब के पास आए और कहने लगे, हमारे नज़दीक आपका जो मकाम और मर्तबा है आप उससे वाकिफ़ हैं, जो बीमारी आपको लग गई है उससे भी आप बेखबर नहीं हैं। हमें ख़तरा है कि आपके आखिरी अय्याम ना हो। हमारे और आपके भतीजे के दरमियान जो मामला चल रहा है वो भी आपको मालूम है। आप उनको बुलाएं और उनसे कुछ ऐदो पैमान ले लें ताकि वो हमसे बाज रहें और हम उनसे। उनकी ये बात सुनकर अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। अबू जहल ने देखा कि अबू तालिब के पास एक शख्स के बैठने की जगह है तो वो फ़ौरन बैठ गया ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू तालिब के पास ना बैठ सकें और अबू तालिब का दिल इस टाइम पर अपने भतीजे के लिए नरम ना हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाज़े के पास ही बैठ गए। अबू तालिब ने कहा, भतीजे, ये तुम्हारी कौम के मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, ये चाहते हैं कि कुछ ऐदो पैमा तुम इनसे ले लो और कुछ ये तुमसे ले लें। तुम उनकी तरफ पूरी तरह बेशक माइल ना होना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो, मैं तुम्हारी बात सुन रहा हूँ। अबू जहल बोला, आप हम पर और हमारे माबूदों पर इल्ज़ाम तराशी नहीं करेंगे, हम भी आपको और आपके परवरदिगार को कुछ नहीं कहेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने जो मुतालबा किया है अगर मैं इसे मान लूँ तो क्या तुम एक कलमा मान लोगे? तुम्हारे लिए उसमें भलाई है, उसकी वजह से तुम अरब के बादशाह बन जाओगे और अजम तुम्हारी फरमाबरदारी करेंगे। अबू जहल ने मजाक करते हुए कहा, हाँ, तुम्हारे बाप की कसम, हम तो ऐसे 10 कलमे मान लेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमा शहादत पढ़ा और कहा, इसके अलावा तुम जिनकी इबादत करते हो उनको छोड़ दो। कुफार एक दूसरे से कहने लगे कि जो कुछ हम चाहते हैं उनमें से ये कुछ नहीं मानेंगे, चलो और अपने बाप दादा के दीन पर कायम रहो यहाँ तक कि अल्लाह हमारे और इनके दरमियान में फ़ैसला कर दे। फिर वो सब वहाँ से चले गए। अल्लाह ताला ने इस इंसिडेंट्स के बारे में सूरह स्वात इब्तिदाई 7 आयात नाजिल की। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अपनी कौम को एक हकीकत की तरफ दावत दी है, कोई जुल्म ज़्यादती की बात तो नहीं की। अबू तालिब ने जवाब दिया कि तुमने किसी हद से बड़ी हुई बात का मुतालबा नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये उम्मीद होने लगी कि अबू तालिब अब ईमान ले आएंगे। आपने फरमाया, चाचा जान, मेरे दिल में आपकी बहुत इज़्ज़त है, आपके मुझ पर बहुत एहसानात हैं। आज मैं आपका बदला उतारने के लिए कोई चीज़ नहीं पाता सिवाय इसके कि मैं आपसे कलमे का मुतालबा करूं। उसकी वजह से मेरे लिए अपने रब के हुजूर आपकी सिफारिश करना हलाल हो जाएगा और आपके और दुनिया के दरमियान अब मौत हायल हो रही है। आप इस कलमे की वजह से आखिरत में बुलंद मर्तबे पर फाइज होंगे। अबू तालिब ने जवाब दिया, भतीजे, अगर ये खौफ ना होता कि मेरे बाद तुम्हें और बनु अब्दुल मुत्तलिब को बुरा भला कहा जाएगा और कुरैश ये गुमान करेंगे कि मैंने ये कलमा मौत के डर से पढ़ा है तो मैं तुम्हें खुश करने के लिए कलमा पढ़ लेता। फिर उन्होंने तमाम ख़ानदान को जमा किया और उन्हें सिला रहमी की और लोगों को देने की और हरम की ताज़ीम की ताकीद की और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और उनकी पैरवी करने की ताकीद की। उसके बाद उन्होंने कहा कि अगर मुझे कुछ वक्त और मिल जाता तो मैं मोहम्मद की हिफाजत के लिए काफ़ी हो जाता और मुसीबतों को इनके पास फटकने भी ना देता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार अबू तालिब के पास तशरीफ़ लाए। उस वक्त अबू जहल और अब्दुल्ला बिन अबी उमैया वहाँ मौजूद थे। आपने अबू तालिब से कहा, चाचा, कह दीजिए अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अबू जहल और अब्दुल्ला ने कहा, ए अबू तालिब, क्या तुम अब्दुल मुत्तलिब के दीन से फिर जाओगे? आप अपनी हक़ की दावत देते रहे और अबू जहल अपनी बात दोहराता रहा। बिलाखिर अबू तालिब ने कह दिया कि मैं अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैं आपके लिए उस वक्त तक इस्तग़फ़ार करता रहूँगा जब तक मुझे आपके बारे में अल्लाह रोक न दे। फिर सूरह तौबा की आयत 113 नाजिल हुई। अल्लाह ताला फरमाते हैं, नबी के और ईमान वालों के लिए लायक नहीं है कि वो मुशरिकीन के लिए बख्शिश की दुआ करें, चाहे वो उनके करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो, उन पर यह वाज़ा हो जाने के बाद कि वो दोज़खी हैं। अबू तालिब के फ़ौत हो जाने के बाद उनके बेटे सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, आपके बूढ़े गुमराह चचा फ़ौत हो गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक बहुत बड़ा दुख था, मगर इससे भी बड़ा दुख आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कुछ ही दिन का मुंतज़र था। अबू तालिब की वफ़ात के कुछ ही दिन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गमगुसार, महबूब और बहुत मुखलिस ज़ौजा सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इंतकाल कर गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फ़रमाया था कि अल्लाह ताला ने मुझे इनसे बेहतर बीवी अता नहीं फ़रमाई। जब लोगों ने मेरे साथ कुफ्र किया, ये उस वक्त मुझ पर ईमान लाईं। जब लोगों ने मुझे झुठलाया, इन्होंने मेरी तस्दीक की। जब लोगों ने मुझे महरूम किया, उस वक्त उन्होंने अपने माल से मेरी हमदर्दी की। अल्लाह ताला ने मुझे उनसे औलाद अता फ़रमाई। सैयदा खदीजा का मकाम और मर्तबा अल्लाह के यहाँ भी बहुत ऊंचा है। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में थे और जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके पास आए।
جبرائیل علیہ السلام نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ خدیجہ آ رہی ہیں، ان کے پاس ایک برتن ہے، اس میں سالن، کھانا یا کوئی مشروب ہے۔ جب وہ آپ کے پاس آ جائیں تو انہیں اپنے رب کی جانب سے اور میری طرف سے سلام کہیں اور جنت میں موتی کے ایک گھر کی بشارت دے دیں جس میں نہ کوئی شور ہوگا اور نہ کوئی تھکان۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے حد غمزدہ ہو گئے۔ آپ زیادہ تر گھر میں ہی رہتے۔ دوسری طرف قریش والوں کی جسارتیں بہت بڑھ گئیں۔ وہ رسول اللہ کو پہلے سے زیادہ اذیتیں دینے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا جان، آپ کے بچھڑ جانے کو میں نے کتنی جلدی محسوس کر لیا ہے۔ ابو لہب، جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شدید مخالف تھا، جب اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر انسانیت سوز ظلم ہوتے ہوئے دیکھے تو اس کی خاندانی غیرت و اہمیت نے جوش مارا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جس کام کا ارادہ کیا ہے اسے جاری رکھیں۔ ابو طالب کی زندگی میں آپ جو کچھ کرتے تھے اب بھی کریں۔ لات کی قسم، اس وقت تک کوئی آپ کے قریب بھی نہیں پھٹک سکتا جب تک میں نہ مر جاؤں۔ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی پناہ میں لے لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ظلم و ستم کا سلسلہ رک گیا، لیکن کافروں کو چین نہ تھا۔ ابو جہل ابو لہب کے پاس آیا اور کہنے لگا، کیا تمہارے بھتیجے نے بتایا ہے کہ تمہارے باپ کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ ابو لہب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کا ٹھکانہ ان کی قوم کے ساتھ ہے۔ ابو جہل نے ابو لہب سے کہا، محمد یہ سمجھتے ہیں کہ عبد المطلب آگ میں جل جائیں گے؟ ابو لہب پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور پوچھا، کیا عبد المطلب آگ میں جل جائیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جو بھی اس جیسے دین پر فوت ہوگا وہ آگ میں ہی جائے گا۔ یہ سنتے ہی ابو لہب طیش میں آ گیا اور کہنے لگا، اللہ کی قسم، میں ہمیشہ آپ کا دشمن ہی رہوں گا۔ اس واقعے کے بعد ابو لہب اور دیگر کفار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلے سے بھی زیادہ سخت رویہ اختیار کر لیا۔ آپ ذکر کرتے ہیں مکہ کے باہر سے آ کر مسلمان ہونے والے جلیل القدر صحابہ کا۔ سیدنا طفیل بن عمرو ایک شاعر، مالدار، بہت مہمان نواز اور عقلمند آدمی تھے۔ وہ اردن کے رہنے والے تھے۔ جب وہ مکہ میں آئے تو مکہ والوں نے ان سے کہا کہ یہاں محمد نے ہمارا شیرازہ بکھیر دیا ہے، ہر رشتے میں پھوٹ ڈال دی ہے، اس سے بچ کے رہنا، نہ اس سے کوئی بات کرنا اور نہ اس کی کوئی بات سننا۔ طفیل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں حرم میں گیا تو میں نے اپنے کانوں میں روئی ڈال لی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز میرے کانوں میں نہ آ جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے پاس نماز پڑھ رہے تھے اور تلاوت کر رہے تھے۔ جو کچھ میں نے سنا ویسا میں نے پہلے کبھی نہیں سنا تھا۔ میں نے خود سے کہا کہ میں ایک شاعر اور باشعور آدمی ہوں، محمد کی بات سننے میں حرج کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ بات صحیح لگی تو قبول کر لوں گا، بری لگی تو چھوڑ دوں گا۔ یہ سوچ کر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چل دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں پہنچے تو میں بھی ان کے گھر میں داخل ہو گیا اور میں نے کہا، میں ایک شاعر ہوں، میں جو کہوں گا آپ اسے سنیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، سناؤ۔ میں نے اشعار سنائے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب میں کہوں گا اور تم سنو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کی۔ طفیل کہتے ہیں کہ میں نے اس سے اچھا کلام کبھی نہیں سنا تھا۔ میں نے فوراً اسلام قبول کر لیا اور واپس اپنے علاقے جاتے ہوئے رسول اللہ سے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری قوم میں میری بات مانی جاتی ہے، میں انہیں اسلام کی دعوت دوں گا۔ آپ اللہ سے دعا کریں کہ میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر دے جو ان سے حقیقت قبول کروانے میں میری مددگار ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور سیدنا طفیل اپنی قوم کے پاس واپس چلے گئے۔ جس رات وہ اپنی قوم کے پاس پہنچے وہ موسلادھار بارش کی سیاہ کالی رات تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ ابھی میں کافی دور ہی تھا کہ میری آنکھوں کے بیچ چراغ جیسی روشنی پیدا ہو گئی۔ میں نے اللہ سے دعا کی کہ یہ روشنی کہیں اور ظاہر ہو جائے، کہیں میری قوم کے لوگ یہ نہ سمجھیں کہ نیا دین قبول کرنے کی سزا ملی ہے۔ پھر وہ روشنی میرے کوڑے کے آگے والے حصے پر آ گئی۔ انہوں نے اپنی قوم کو دعوت دی مگر چند لوگوں کے سوا کوئی ایمان نہ لایا۔ گھر پہنچے تو والد آگے آئے۔ سیدنا طفیل نے کہا، آپ مجھ سے دور رہیں، میرا اور آپ کا کوئی تعلق نہیں۔ انہوں نے کہا، میرے بیٹے یہ کیا ہوا؟ طفیل نے کہا، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین قبول کر لیا ہے۔ ان کے والد نے بھی اسلام قبول کیا اور ان کی وائف نے بھی۔ پھر وہ کچھ عرصے بعد مکہ آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ قبیلے کے لوگوں نے نافرمانی کی ہے اور چند لوگوں کے سوا کسی نے بھی اسلام کا اقرار نہیں کیا۔ آپ اللہ سے دعا کریں کہ ان پہ عذاب آ جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا لیے اور فرمایا، اے اللہ، قبیلہ دوست کے لوگوں کو ہدایت عطا فرما اور انہیں یہاں لے آ۔ 3 بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی اور سیدنا طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس چلے گئے اور دعوت کا کام کرتے رہے، یہاں تک کہ غزوہ احد کے بعد 70 یا 80 گھرانوں کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خیبر کی سرزمین پر جا ملے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ انہیں بھی مال غنیمت میں سے حصہ دیا۔ سیدنا ابو ذر غفاری کی اگر بات کریں تو یہ وہ صحابی ہیں جو زمانہ جاہلیت میں بھی پکے موحد تھے اور بت پرستی سے بیزار تھے۔ مکہ سے آنے والا ایک شخص ان سے ملا اور کہا کہ مکہ میں بھی ایک شخص رہتا ہے جو تمہاری طرح کہتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ ابو ذر غفاری نے اپنے بھائی کو مکہ بھیجا اور کہا، مکہ جاؤ اور ان صاحب کے بارے میں معلومات لے کر آؤ، ان کی باتیں توجہ سے سننا اور مجھے آ کر بتانا۔ ان کے بھائی گئے اور واپس آ کر بتایا کہ میں نے انہیں دیکھا ہے، وہ اخلاقیات کی تعلیم دیتے ہیں،
میں نے ان سے جو کلام سنا ہے وہ شاعری نہیں ہے۔ یہ بات سن کر ابو ذر غفاری نے کہا کہ جس مقصد کے لیے تمہیں بھیجا تھا اس کے بارے میں میری تشفی نہیں ہوئی، اور پھر خود زیادہ سفر باندھا اور مکہ پہنچ گئے۔